अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज हम नायला जाफरी आपा के बारे में बात करेंगे। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। बड़ा शॉकिंग था कि जब उनके इंतकाल की खबर आई, उन्होंने बहुत बहादुरी से कैंसर का सामना किया। और जब मैं उनसे मिली, मैंने उनके अंदर जो पॉजिटिविटी देखी, जो मैंने उनके अंदर बहादुरी देखी, शायद ही मैंने कम ही मरीज़ों में इस तरह बहादुरी देखी होगी। उनके बाल काले से सफ़ेद हो चुके थे, ग्रे हो चुके थे, गिर रहे थे, बहुत कम बाल रह गए थे सर में। उन्होंने बिल्कुल छोटा सा हेयर कट कराया हुआ था। हम पूरा दिन साथ गुजारा, इतनी बातें की। हम जब पहली दफ़ा मिले, हमें APS फैमिलीज़ ने जो है वो मिलवाया था, क्योंकि मैं APS में किताब लिख रही थी और वो APS फैमिली के साथ एक उनका बहुत अच्छा बॉन्ड था। उनको विज़िट करती थी, उनसे बहुत प्यार करती थी, उनका ख्याल रखती थी, उनको मैसेजेस भेजती थी। अलालत के बावजूद उन्हें विज़िट करती थी पेशावर में। तो हम दोनों इस तरह कनेक्शन में आए। जब मैं उनसे मिली तो उस वक्त वो गिलगित बल्तिस्तान शिफ्ट हो चुकी थी और बहुत पॉजिटिव थी कि वो ठीक हो जाएंगी, और जड़ी बूटियों से अपना इलाज कर रही थी। मुझे भी बहुत टोटके बताए उन्होंने, दुआएं बताई, और उनको एक धुनी लेनी थी। तो उन्हें ये चीज़ पता थी कि मुझे एलर्जी होती है किसी भी चीज़ के धुएँ से या तेज़ खुशबू से या किसी भी किस्म की तेज़ बू से। तो मुझे कहती है टेरेस में या बाहर लॉन में कर दूँ ताकि तुम्हें तकलीफ़ ना हो। मैंने कहा नहीं, आप कमरे में ही लें, मैं खुद बाहर निकल जाती हूँ क्योंकि आपकी तबीयत नहीं ठीक। इतनी बाहिम्मत खातून, इतनी पॉजिटिव बातें कर रही, मुल्क के हवाले से, मज़हब के हवाले से, लोगों के हवाले से। मुझे कहती हैं कि मेरा ड्रीम है कि मैं प्रोडक्शन करूँ, ड्रामा बनाऊँ, और किताब लिख रही थी। और मुझे बहुत सी अपनी तस्वीरें दिखाई कीमोथेरेपी की, और कहा यह आज तक किसी ने नहीं देखी हुई, और तुम भी किसी को मत दिखाना। ये मैं खुद जब वो पब्लिश करूँगी तो उस वक्त जो है मैं इसको लाऊंगी। वो ऐसी तस्वीरें थी कि शायद आप देखते तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते कि बिल्कुल उनके सर पे बाल नहीं थे। और दूसरा ये था कि तकलीफ़ से, नकाहत से उनका रंग जो है वो पीला और काला पड़ चुका था, और जब वो कीमियो ख़त्म होती थी तो फिर उसके बाद वो नॉर्मल आ जाती थी। मुझसे जब वो मिली तो इतना चेहरे पे सुकून, इत्मीनान और ग्लो था, और इतनी हिम्मत थी, इतनी पॉजिटिव थी। वो श्योर थी कि वो इसको जो है डिफीट कर देंगी। उन्हें ओवेरियन कैंसर था। हमारे यहाँ ख़वातीन की सेहत को निगलेक्ट किया जाता है, और बहुत ज़्यादा जो ओवेरियन कैंसर है या बच्चेदानी का कैंसर है, मतलब जो फीमेल ऑर्गन पार्ट्स हैं उनके हवाले से जो कैंसर है वो बहुत बढ़ता जा रहा है। इसके साथ ब्रेस्ट कैंसर भी बहुत बढ़ता जा रहा है। 6 साल वो इलाज करती रही और हमेशा मौत को शिकस्त देकर आ जाती थी, और हम सब बहुत खुश होते थे कि अल्लाह ताला जो है उनके साथ हैं, और सब फैंस की, रिश्तेदारों की, दोस्तों की दुआएं उनके साथ हैं। बहुत खुददार खातून थी, साहिब जायदाद थी, और आखिरी दम तक जो है वो अपने ओन पर सब कुछ करती रही। उन्होंने कभी माली इमदाद की कभी भी जो है वो नहीं जो है वो गुजारिश की थी, बल्कि उनको बहुत रंज हुआ था। जो उनकी मेरी वॉइस नोट के ऊपर जो आखिरी कन्वर्सेशन थी उसमें उन्होंने कहा कि जवेरिया, वीडियो बनाओ और सबको बताओ कि मैंने कभी भी माली मदद नहीं मांगी, मैं कसम पुर्श की ज़िंदगी नहीं गुजार रही, मैं बहुत खुददार हूँ, मैं कभी भी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगी। मुझे TV चैनल्स और ये यूट्यूबर्स जो हैं वो रंज पहुँचा रहे हैं कि मेरा नाम लेकर ये लोग लिख देते हैं कि मैं कस्मा कुर्सी में हूँ या मैंने मदद की अपील की। उन्होंने ये बात कही थी कि रॉयल्टी मिलनी चाहिए अदाकारों को जब उनके ड्रामे नश्र मुकर्रर में चलते हैं, और ये उनका हक भी है। उन्होंने कभी किसी से किसी किस्म की भी अपील नहीं की। मैंने उनको ये कहा कि नायला आपा, मैं आपकी छोटी बहन हूँ, मगर मैं किसी काम आ सकूँ। बहुत प्यार से कह देती थी कि नहीं, मैं सब कुछ कर लूँगी, अल्लाह ताला मेरे साथ है, मैं पूरी उम्मीद हूँ कि सब सही हो जाएगा। उन्होंने कभी किसी से मदद नहीं ली। वो एक आर्मी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, एक सैयद फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। खुद जो थी वो शादीशुदा नहीं थी, उनके बच्चे नहीं थे, लेकिन उनके बाकी बहन भाई जो थे वो मौजूद थे, और जो TV इंडस्ट्री के लोग थे वो भी उनके इर्द गिर्द थे। और इस तरह मेरी तरह के भी बहुत से दोस्त, और इस तरह APS जितनी फैमिलीज़ आर्मी पब्लिक स्कूल की, वो उनके साथ कनेक्टेड रहती थी। मैंने जितना उनको मस्बत पाया, जितना बहादुर पाया, तो आज जब वो अपनी नींद सो रही हैं तो मेरी अब सबसे ये गुजारिश है कि सबसे पहले तो उनके लिए जो है वो ज़रूर जो है साले सवाब के लिए उनके लिए दुआ करें। वो आम
وہ عام خاتون نہیں تھی، وہ ایک بہت اعلیٰ گھرانے سے تعلق رکھتی تھیں، آرمی کے ان کا فیملی بیک گراؤنڈ تھا، سید گھرانے سے تعلق رکھتی تھیں، اور جو ان کی سوچ تھی مذہب کو لے کے، معاشرے کو لے کے، اس کے ساتھ وہ جو بہت ان کے خواب تھے، کتاب لکھنا چاہتی تھیں، پروڈکشن کرنا چاہتی تھیں، ڈرامے بنانا چاہتی تھیں، آخری دم تک جو ہے وہ کام کرتی رہی، بہت دفعہ کیمو سے گزری، بالکل نجیف کمزور ہو جاتی تھی، لیکن پھر ہمت کر کے کھڑی ہو جاتی تھی، اکیلے سفر کرتی تھی کراچی سے گلگت بلتستان کا، تو جب بھی کبھی ان کا اسلام آباد آنا ہوتا تھا تو میں کہتی تھی آج آپ میرے ساتھ دن گزاریں گی، بلکہ رک بھی کہیں جائیں، وہ کہتی تھی نہیں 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 بیٹا میری بکنگ ہے تو میں جاؤں گی۔ اتنی شفیق کہ میرا خیال میں کل سے آج تک میں ان کی وائس نوٹ کتنی دفعہ سن چکی ہوں، اور دل کیا کہ ان کا جواب آ جائے، ان کی طرف سے کال آ جائے، ان کی طرف سے میسیج آ جائے۔ میں بہت عرصے سے تو ان کو نہیں جانتی تھی، لیکن کچھ سالوں سے ہمارا اس وقت رشتہ بنا جب وہ کینسر میں مبتلا ہوئی، اور آرمی پبلک اسکول کی جو فیملیز ہیں ان کی وجہ سے ہمارا جو ہے وہ ملنا ہوا۔ تو بس آج کا دن میں اتنا رنجیدہ رہی، ان کے سالے ثواب کے لیے پڑھتی بھی رہی، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ جنت میں اونچا مقام دے۔ وہ بہت تکلیف دیکھ کے گئی ہیں ان 4-5 سال، جب بھی کیمو ہوتا ہے کسی بھی انسان کا تو فورس وہ بہت تکلیف میں چلا جاتا ہے، اور وہ کبھی بھی اپنی تکلیف کا اظہار نہیں کرتی تھی، بہت پازیٹیو رہتی تھی۔ میں ہمیشہ ان کو فون یا میسیج پہ کہتی تھی اب آپ کوئی چیز چاہیے میں کچھ بھجوا دوں، میں اسلام آباد میں ہوں، آپ کراچی میں ہیں، کوئی بھی آپ کو مدد کی ضرورت ہے، وہ ہمیشہ منع کر دیتی تھی کہ نہیں بیٹا کچھ نہیں چاہیے، اللہ ہے میرے ساتھ۔ اور بس بہت رنج پہنچا، پر ایک طرح سے ان کو ان کی تکلیف سے بھی نجات ملی۔ 6 سال میں بہت تکلیف کاٹی ہے، اتنی تکلیف میں اکیلے سفر کرتی تھیں، گلگت بلتستان چلی گئیں کہ ان کی صحت پہ اچھا اثر پڑ جائے، وہاں پر بھی ایشو ہو گیا، لوگ ان کو اکیلا سمجھ کے تنگ کرنے لگ گئے۔ حالانکہ بزرگ جو شہری ہے یا خواتین ہیں ان کو اس طرح سے تنگ نہیں کرنا چاہیے، لیکن پتہ نہیں ہمارا معاشرہ بہت شفاق ہے اور کسی کے بھی جذبات کو اور کسی کے بھی احساسات کو نہیں سمجھتا۔ اس وقت بھی پھر انہوں نے مجھے میسیج کیا اور کہا کہ آپ اس کو جمیلہ ہائی لائٹ کرو، بچے یہ اس طرح کر رہے ہیں، میں نے ہائی لائٹ کیا انہیں، اور کتنے لوگ مجھے کرٹیسائز کرتے رہے کہ آپ لوگ بلا وجہ بدنام کر رہے ہیں وہاں کے شہریوں کو، جبکہ ان کو بہت ڈرایا گیا، دوست دھمکی دی گئی، میں بہت بہادری سے مقابلہ کیا۔ پھر وہ دوبارہ کراچی چلی گئیں اور فیزز ہوتے گئے ان کے۔ لاسٹ ان کا جو میسیج تھا انہیں یہ تھا کہ ان کا آپریشن میں تھوڑی کمپلیکیشنز ہیں تو دعا کی جائے کہ وہ ٹھیک ہو جائیں، لیکن وہ جانبر نہیں ہو سکی۔ اور جو میری ان کی بہت تفصیلی بات فون پر ہوئی وہ اس حوالے سے ہی تھی کہ انہیں میڈیا اور سوشل میڈیا نے بہت رنجیدہ کیا کہ جب ان کے خلاف جھوٹی خبریں چلیں کہ وہ قسمہ پرسی کا شکار اور مدد کی اپیل کر رہی، جبکہ وہ مدد کی اپیل نہیں کر رہی تھی، وہ بہت خدا خاتون تھی، انہیں کبھی بھی کسی سے مدد کی اپیل نہیں کی۔ آج جب وہ نہیں ہے تو میری سب سے گزارش ہے کہ ہٹس لینے کے چکر میں ان کے خلاف جھوٹی خبریں مت چلائیں، اور میں یہ کہوں گی کہ ان کے سالے ثواب کے لیے دعا کریں۔ انہوں نے اس بیماری کا مقابلہ بہت ہمت سے اور بہادری سے کیا، اور اللہ تعالیٰ ان کو جواری رحمت میں جگہ دے۔ اب سوری میں ایموشنل، ان کے ساتھ ایک بانڈ تھا میرا، وہ میرے لیے سورس آف انسپریشن تھی، بہت بہادر خاتون تھی، عام خاتون نہیں تھی، اداکارہ سے بھی ایک اونچا ان کا درجہ تھا، ایک استاد کا، ایک شفیق بہن کا، شفیق دوست کا۔ جتنا عرصہ بھی ہماری بانڈنگ رہی، جب وہ میڈیا میں تھیں ایکٹیولی کام کرتی تھی، سفریں نہیں جانتی تھی، ہمیں دوست APS فیملیز نے بنوایا، اور وہ شی واز اے وومن آف سبسٹنس، آف کریج۔ بس میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت نواز دے، ان کو جنت میں اونچا مقام دے، ان کی ساری تکلیفیں، ساری چیزیں دور کر دے جو انہوں نے دنیا میں کاٹی۔ بس مجھے اجازت دیجیے، اور پلیز اپنے ہٹس کے چکر کے لیے کسی بھی انسان، خوددار انسان کی بے عزتی مت کیا کریں۔ وہ دنیا میں نہیں رہیں، ان کو ان کے کام کے حوالے سے یاد رکھیں، ان کی کریج کے حوالے سے یاد رکھیں، ان کے کردار، اعلیٰ کردار کے حوالے سے یاد رکھیں، ان کے بارے میں جھوٹی خبریں مت چلائیں کہ ان کا قسمہ پرسی میں انتقال ہوا، ان کے پاس پیسے نہیں تھے۔
انہوں نے بہت تکلیف کاٹی کہ انہوں نے ان کو بالکل نچیف کمزور ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا دیا تھا، لیکن انہوں نے کبھی کسی سے مدد نہیں مانگی، نہ انہوں نے مالی اپیلیں کی، انہوں نے اپنے اخراجات ہمیشہ خود اٹھائے، صاحب ثروت تھی، صاحب جائیداد تھی، اولاد نہیں تھی، شادی نہیں ہوئی تھی، تو اکثر اکیلے ہی اپنی چیزیں مینیج کر رہی ہوتی تھی، اور ہمیشہ اپنی فیملی اور فرینڈس کی بہت تعریف کرتی تھی، فینس کی. تو بس یہ ہے کہ ان کے لیے دعا کیجیے اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.